मुफ्ती तारिक मसूद के बयानात के लिए मुफ्ती साहब के ऑफिशियल चैनल मुफ्ती तारिक मसूद स्पीचेस को सब्सक्राइब करें। किसी ने किसी स्कॉलर का नाम लिया है कि वो तक़वे और पर्दे के मामलात में आपसे बहुत ज़्यादा आगे हैं, फ़लाँ साहब नामहरम को इंटरव्यू नहीं देते, उनके चैनल पे नामहरम के ऐड नहीं चलते। ये सवाल का जवाब मैं 20 दफ़ा दे चुका हूँ। अच्छा, इसमें एक और चीज़ ऐड कर लें, वो चंदा नहीं मांगते, वो चंदा नहीं मांगते, और हम तो चंदा भी मांग रहे होते हैं, बाज़ जामिया रशीद के लिए, कभी मस्जिद के लिए भी ऐलान कर रहे होते हैं। तो अगर इन तमाम चीज़ों की ज़रूरत है तो फिर इनको करना तकवा है, इनको अवॉइड करना तकवा नहीं है। मिसाल के तौर हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मजलिस में औरतें भी, नामहरम औरतें भी आती थीं। 20 हदीसें हैं, हमारे नबी कहते हैं मैं नामहरम औरत से बात नहीं करता। तो बहुत से अरब कहते हैं भाई तकवे के आला मयार पर हैं हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्म, नामहरम औरत से बात ही नहीं करते। इस आला मयार से उस औरत को फायदा होता, नुकसान होता? मैं अगर टेलीविजन में नामहरम औरत को इंटरव्यू ना देता तो जिस इंटरव्यू के जरिए मेरा पैगाम, जो इस्लाम का पैगाम है, मेरा नहीं मिलियंस लोगों तक गया, वो जाता क्या पैगाम? वो ये फजूल बातें हैं कि नामहरम को इंटरव्यू नहीं देते फलाने। भाई दीन का काम कौन कर, हाँ हराम होता, फिर हराम काम का इर्तिकाब करूं फिर आप हमें पकड़े, नाजायज थोड़ी है। दूसरी बात, ये चैनल की मोनेटाइजेशन पे तो मैं 20 था। और अच्छा एक बात मैं आपको बताता हूं, बाज स्कॉलर उनसे हुआ ये है, मैं किसी स्पेसिफिक किसी फर्द की बात नहीं कर रहा, बाज स्कॉलर से हुआ ये है कि जब चैनल की मोनेटाइजेशन का उनके पास सवाल आया, उस दौर में आया जब चैनलों की मोनेटाइजेशन से इतनी ना अर्निंग होती थी और ना इतना रिवाज था। जैसे मेरे पास जब सवाल आया जामिया रशीद में, तो हमें तसव्वुर भी नहीं था कि हमारा भी चैनल कभी मोनेटाइज होगा, ख्याल ही नहीं था। तो हमने क्या किया, उसके तमाम पहलुओं पे 15-20 दिन गौर करके फतवा दिया जायज़ होने का, क्योंकि तमाम पहलुओं पे हमने गौर किया, जल्दबाजी से काम नहीं लिया। बाज स्कॉलर ने उस वक्त ये किया, जल्दबाजी से काम लेकर कहा हराम है, इतनी मजबूती से हराम कहा कि अब उनके पास रिवर्स होने का ऑप्शन ही खत्म हो गया। अब वो चैनल मोनेटाइज इसलिए नहीं कर रहे कि तकवा के आला मयार पर है, तकवा के आला मयार पर होते सुबह शाम बुजुर्गों को गालियां थोड़ी देते वो। अब उनको ये गलती हो गई है उनसे बहुत बड़ी कि यार इतनी मजबूती से, तभी कहते हैं ना किसी चीज में एतदाल से काम करो ताकि रिवर्स होने का ऑप्शन आपके पास रहे। अब वो इतनी मजबूती से शुरू में इनकार कर चुके हैं, उनका अंदर से दिल, मैं समझता हूं कि चाहता होगा कि मोनेटाइज करें, लेकिन अब उनके पास मोनेटाइजेशन का ऑप्शन खत्म। अब लोग कहेंगे 4 साल तो तुम इसको हराम कहते रहे हो। अब तकवे का मयार जांचने का तरीका ये नहीं है कि उनका चैनल मोनेटाइज है या नहीं है। अब जांचने का तरीका ये, हम मोनेटाइजेशन के हलाल होने के जो दलाइल देते हैं, इस दलाइल का उनके पास जवाब है या नहीं है, वो दलाइल का जवाब दें। अभी मैंने हाफिज अहमद को इंटरव्यू दिया ना, उसमें चैनल के मोनेटाइजेशन के दलाइल दिए मैंने, और मैंने कहा है जो दलाइल मैंने दिए उनका जवाब आप रिकॉर्ड करवा लें किसी से, फिर हमें पता चलेगा कि ये तकवे की बेस पे हो रहा है या एक हवाई फायर आपकी जबान से हो गया था, उस गलती से आपके पास रुजू का ऑप्शन क्या हो गया है, खत्म। अब आप भी पछता रहे हो यार हमने किया है, लेकिन अब आप उस चीज को कैश करा रहे हो। देखो मेरा चैनल मोनेटाइजेशन नहीं है, फला लाखों रुपए कमा रहा है मेरा चैनल। अब क्योंकि अब मजबूरी को आप क्या कर रहे हो, उसको कैश करा रहे हो आप, क्योंकि आपने मुखालफत। ये जब तकवे का आला मयार होता, जब आप कहते कि पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास औरतें आती थीं और पैगंबर उनको क्या कर देते थे, अपनी मजलिस से निकाल देते थे, कहते थे मैं नामहरम औरतों से बात नहीं। हम तो देख रहे हैं पैगंबर की मजलिस में खवातीन आई हैं। और दूसरी बात यह कि इस जमाने में आपने जब तबलीग करनी है तो तकवे का वो वाला मयार रखोगे जो सहाबा वाला था, या वो वाला मयार रखोगे जो आज अफोर्डेबल है, तो वो वाला रखोगे ना जो आज सोसाइटी में काबिल कबूल है, जिसकी बेस पे आप तबलीग कर सकते हो। तो हमारे पास तो फनकाराएं भी आती हैं, अदाकाराएं भी आती हैं, हर तरह के लोग आते हैं। अगर हम दरवाजे बंद कर लें कि मैं नामहरम से नहीं मिलता, आप कह सकते फोन पे भी तो बता सकते हो। तो तकवे का आला मयार ये कि फोन नंबर भी ब्लॉक कर दो आप, आला तो, क्योंकि आवाज से भी फितने का अंदेशा है या नहीं है। कितने लोगों को इश्क सिर्फ आवाज से हुआ है, बाद में पता चला तो चीज ही कुछ और निकली। तो तकवे का आला मयार के फोन पे भी जवाब ना दें आप, फिर तकवे का आला मयार। लेकिन फोन पे होते नहीं है, बहुत सारे लोग आके मसाइल बताते हैं। हाँ मैं ये जरूर करता हूं कि भाई तन्हाई इख्तियार किए बगैर भी मैं खातून से बात कर सकता हूं। जब मुझसे कोई खातून मिलने के लिए आती है तो मैं ऑफिस में अकेला किसी औरत के साथ नहीं बैठता, चाहे कितना ही पर्सनल उसका मामला। मैं कहता हूं भाई ये नहीं हो सकता, ये बदगुमानी का मौका है। तो मैं ये क्या करता हूं भाई, अकेले नहीं बैठूंगा, मैं किसी को बुलाता हूं। तो वो कहती है मैंने अकेले में बात करनी है, फोन पे बात करें जब अकेले पर्सनल बात है कोई।
اور آخری درجہ یہ ہوتا ہے بھائی آفس کے دروازے کھول دو, لڑکوں کہتا ہوں باہر بیٹھ جاؤ, آواز نہ آئے لیکن آپ دیکھیں اندر, تاکہ بدگمانی نہ ہو. اس سے زیادہ تقویٰ یہ شو مارنے کے لیے تو ٹھیک ہے میرے بھائی, یہ شو مارنے کے لیے ٹھیک ہے, باقی آگے یہ پھر تبلیغ کے دروازے آپ لوگوں پہ کیا کر رہے ہو بند. تو دلیل سے بات کرو, مونیٹائزیشن کیوں حرام ہے یوٹیوب کی, ٹھیک ہے نا. اگر حرام ہے, دلائل تو میں بار بار دے چکا ہوں, ایک ہی ٹاپک کو تو نہیں. اگر حرام ہے تو پھر ٹی وی اینکرز کی تنخواہ بھی کیا ہے حرام, کیونکہ ان کو ٹی وی پہ جو اشتہار چلتے ہیں ان کی آمدن ٹی وی جو کماتا ہے اس سے مبشر لقمان کو وہ پیسے دیتا ہے, اس سے حامد میر کو پیسے دیتا ہے, اسی سے جاوید چودھری کو پیسے ملتے ہیں, جتنے اسکالرس ٹی وی میں جاتے ہیں جن کو پیسے ملتے ہیں اسی آمدن سے ملتے ہیں. پھر جو ٹی وی میں نیوز چینل پیش کر رہا ہے, خبر نامہ آپ کے سامنے پیش کر رہا ہے, اس کی جو تنخواہ ہے وہ بھی حرام ہوگی, کیونکہ وہ تنخواہ کہاں سے آ رہی ہے, اشتہاروں سے آ رہی ہے. اس اشتہار میں داڑھی پگڑی والے مولوی نہیں شیمپو بیچ رہے ہوتے, سمجھ رہے ہو نا, اس میں لڑکیاں آ رہی ہوتی ہیں. تو پھر یہ تقوی کے خلاف ہے کہ آپ یوٹیوب کو حرام کہہ رہے ہو اور ادھر آپ کیا کر رہے ہو. ٹی وی والے جتنے بھی لوگ ہیں, ہم ٹی وی میں صرف فلموں اداکاروں کے ایکٹروں کی تنخواہ کو حرام کہتے ہیں کیونکہ کام غلط ہے ان کا. باقی ہم کہتے ہیں ٹی وی میں جو نیوز چینل پہ جو آ رہے ہیں ان کی تنخواہ کیا ہے. جاوید چودھری اگر کوئی صحیح رپورٹ پیش کر رہا ہے اس کی تنخواہ کیا ہے, اس کو جو کمیشن مل رہا ہے حلال ہے. مبشر لقمان اگر کوئی صحیح بات کر رہا ہے, اگر لگانا پڑتا ہے سارے صحافیوں کے ساتھ, کیونکہ یہ کبھی صحیح بھی کرتے ہیں کبھی گما بھی دیتے ہیں بات کو, تو جو بھی صحیح کام کر رہے ہیں اس کی تنخواہ ان کے لیے کیا ہے حلال ہے. تو جو آپ کہتے ہیں نا کہ میں تقویٰ میں اعلیٰ معیار پر چینل مونیٹائزیشن نہیں ہے, تو بھائی اعلیٰ معیار پھر یہ ہے کہ آپ ان تمام لوگوں کی آمدن کو کیا کہو حرام کہو. یہ عجیب بات ہے, ان تمام کی آمدن پہ ایک لفظ آپ کی زبان سے نہیں نکلتا. سمجھتا ہے کہ نہیں سمجھتا ہے بات کو؟ تو دلیل سے بات ہے تو پھر دلیل سے جواب دو. پھر صرف نیوز اینکر کی تنخواہ حرام نہیں ہوگی ٹی وی میں, بلکہ اس پروڈیوسر کی بھی, اور اس نیوز اینکر کے ہاتھ سے چائے پینا بھی. آپ ٹی وی چینل میں جا کے چائے بھی نہیں پی سکتے پھر, کیونکہ وہ جو آپ کو چائے پلا رہے ہیں وہ اس ارننگ سے ہی پلا رہے ہوتے ہیں جو اشتہارات سے آ رہی. پھر اگر آپ کسی چینل میں پہنچے اور وہ چائے لے کر آئے, بولو یہ حرام ہے, کیونکہ شیمپو کا جو اشتہار چلا تھا وہ حاجی صاحب نہیں لے کر آئے تھے, آپ اس میں ایک لڑکی لائے تھے. ہمارے پاس جواب آسان ہے, بھائی وہ لڑکی کے پیسے نہیں ہیں, وہ شیمپو کو پروموٹ کرنے کے پیسے ہیں. لڑکی لانا غلط ہے, لیکن پیسے کس کے مل رہے ہیں, شیمپو کے. سمجھتا ہے بات کو؟ اور بھی مزید اس پر کچھ اشکالات ہوتے ہیں, ان کے جوابات میں بار بار دے چکا ہوں, کیونکہ ہو سکتا ہے کوئی کہ اچھا یہ والا اشکال, یہ بھی تو ایک اشکال ہوتا ہے, یہ بھی تو اشکال ہوتا ہے. ان سب کے جواب میں یعنی ایک بڑا اشکال ہوتا ہے کہ ٹھیک ہے ارننگ حلال ہے, لیکن ہر حلال کام کرنے کا تو نہیں ہوتا نا. کیا خیال ہے بھائی؟ آپ بائیکاٹ کر لو نا, تو بائیکاٹ کے دین کو کیا نقصانات ہیں؟ دو بڑے نقصانوں میں سے دو نقصان آپ کے سامنے ہو نا, تو ان میں سے دیکھا جاتا ہے بڑا نقصان کس چیز میں ہو رہا ہے. تو بڑے نقصان سے بچنا تقوی کا تقاضا ہے, اور خاص طور پہ یوٹیوب کی ارننگ کو تو ناجائز کہنے میں آپ کے ملک کا جو بیڑا غرق ہوگا نا. ایک ہی سورس آف انکم بچی ہے باہر سے ڈالر لانے کی, وہ بھی آپ تقوی کے اعلیٰ معیار پہ لوگوں کو لے گئے کہ نہ لے کر آئیں, تو آپ کے ملک میں جو ڈالر کا ایک بڑا زبردست ذریعہ تھا وہ بھی کیا ہو جائے گا, ختم. آپ کی گورنمنٹ آ کے مفتیوں کے ہاتھ پاؤں پکڑے گی, خدا کے لیے اس کو حلال کر دو, صحیح ہے نا. تو بھائی بند کمرے میں بیٹھ کے حلال حرام کی بات کرنا بہت آسان ہوتا ہے, تقوی کے اعلیٰ معیار کو پیش کرنا بہت آسان ہوتا ہے. جو مفتیان کرام سوسائٹی میں چل رہے ہیں, ملکی حالات اور تمام پہلوؤں سے جب وہ غور کر رہے ہیں, ان کے لیے فتویٰ دینا وہ فتویٰ ریلائبل ہوتا ہے. وہ جو ہے نا وہ بہت مشکل کام ہے اس تحقیق کے بعد کوئی فتویٰ دینا. ہاں, نامحرم سے جب میں بات کر کے سیٹنگ کر رہا ہوتا, یا میں چاہتا نامحرموں کو لمبی, میرے پاس تو میری تو مجھ سے تو خواتین کو شکایت یہ ہے کہ عورت جب فون کرتی ہے ٹو دا پوائنٹ بات کر کے الحمدللہ بند کر دیتا ہوں, اور جب مرد کا فون آتا ہے تو ذرا ڈیٹیل سے بات کر لیتا ہوں میں. خواتین کے تو مجھ سے شکایتیں ہیں یہ کہ آپ تمیز سے بات نہیں کرتے, الا یہ کہ کوئی ہمارے ریلیٹو خاتون ہو یا بڑی عمر کی خاتون ہے جو اگرچہ محرم نہیں ہے لیکن عمر ان کی کیا ہے, ماں کی جگہ ہے, ان سے ہم بے تکلف بھی ہو جاتے ہیں بات بھی, کیونکہ فتنے کا کوئی اندیشہ نہیں ہے. لیکن نارمل اللہ کا بڑا فضل ہے میرے اوپر, کوئی تعریف میں نہیں کہہ رہا, میں خواتین کو لفٹ نہیں کراتا, نامحرم سے مل لیتا ہوں, لفٹ نہیں کراتا میں. ابھی آپ دیکھو مغرب کے بعد ایک خاتون آئی بیچاری, 2 منٹ میں ان کو نمٹایا میں نے مسئلہ. انہوں نے پوچھا, میں نے کہا پتلی گلی سے نکل لو بس. مرد ہوتا تو میں چائے کا بھی پوچھتا, بٹھاتا بھی ان کو. خواتین آئیں اپنی بچی کی کوئی بیچاری کی شکایت کرتی, میں ان کو بتایا اس کا یہ حل ہے, نکل لو پتلی گلی سے. اب میں یہ اتنا اعلیٰ معیار رکھوں کہ عورت گھسے گی نہیں دفتر میں, وہ کہیں گی بھائی پھر ہم کیا جاہلوں کے پاس جائیں, ہم ہندوؤں سے مسئلے جا کے پوچھیں کیا,
تو یہ نہیں ہوتا. اور فون پہ بہت ساری باتیں عورتیں کر نہیں سکتی ہیں, جو فیس ٹو فیس ملاقات میں بہت سارے جس طرح سے بات سمجھائی جا سکتی ہے, کہی جا سکتی ہے, وہ فون پہ نہیں ہوتی.